नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं मोमिना मेहरबान और आप देख रहे हैं मेरा चैनल पीरे कामिल। आज जो वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई वो सूरतुल फातिहा की एक आयत के बारे में है। इंशाअल्लाह ताला इस आयत के बारे में आपको मुकम्मल तौर पर मालूमात दूंगी कि इसका वजीफा आपने किस तरह से करना है, और इस आयत से रिलेटेड एक वाकया भी मैं आपसे शेयर करूंगी जो कि सच्चा वाकया है सीरी सख्ती रहमतुल्लाह अलैह का, वो भी मैं आपसे जिक्र करूंगी। उसके अलावा सूरतुल फातिहा की चंद फजाइल भी मैं आपसे जिक्र करूंगी। तो वीडियो को गौर और तवज्जो से सुनिएगा ताकि आप इससे मुकम्मल तौर पर मुस्तफीद हो सकें। वीडियो जिक्र करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या मुझे पहली मरतबा सुन रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, और अगर आप मजीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बेल नोटिफिकेशन का बटन है उसको जरूर प्रेस कर दें ताकि मेरी हर नई वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंचती रहे। इसके अलावा मेरे फेसबुक के पेज आई लव पीरे कामिल को भी जरूर लाइक कर दें, उसका लिंक जो डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। जैसे कि मैंने आपसे जिक्र किया, मैं सूरतुल फातिहा के हवाले से आज आपसे इसका वजीफा जो मैं शेयर करूंगी। सबसे पहले इसकी फजीलत जो हदीस मुबारका में बयान हुई है, जो मुस्लिम शरीफ की हदीस है कि हज़रत इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि एक दिन जबकि हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास बैठे हुए थे तो इन्होंने यानी हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने ऊपर की तरफ से दरवाजा खुलने की आवाज सुनी। चुनांचे उन्होंने अपना सर मुबारक ऊपर उठाया और कहा कि यह आसमान का दरवाजा खोला गया है, आज से पहले ये कभी नहीं खोला गया था। और इससे एक फरिश्ता नीचे उतरा है जो हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने फरमाया ये आज से पहले कभी नहीं उतरा। बस इस फरिश्ते ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अर्ज किया सलाम और कहा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दो नूरों की बिशारत हो जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अता किए गए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले किसी भी नबी को अता नहीं किए गए। एक सूरतुल फातिहा और दूसरा सूरतुल बकरा की आखिरी दो आयत। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनमें से जिस एक हर्फ की भी तलावत करेंगे वो चीज आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अता कर दी जाएगी। यानी इसके जरिया से एक हर्फ की भी तिलावत करके जो भी चीज अल्लाह से मांगी जाएगी अल्लाह ताला आपको वो चीज अता फरमाएंगे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उस फरिश्ते ने फरमाया। तो इन आयत में जो मैंने आपसे जिक्र की हैं यानी सूरतुल फातिहा जो है इसकी 7 आयतें हैं। 3.5 आयतें जो है अल्लाह ताला के लिए और 3.5 आयतें बंदे के लिए हैं। सूरतुल फातिहा की दुआ सबसे ज्यादा नफा बख्श और उम्दा करार पाई है, क्योंकि अगर अल्लाह ताला बंदे को इस सीधे रास्ते की तरफ हिदायत दे दे और इसको अपनी जिंदगी पर और गुनाहों के छोड़ने पर मदद कर दे तो दुनिया और आखिरत में इसको कोई भी बुराई जो वो छू नहीं सकती है। अल्लाह ताला हम सबको तौफीक दे, ज्यादा से ज्यादा कुरान से अपना लगाव पैदा करने की तौफीक दे, जिसका पढ़ना जो है वो बाइसे बरकत है। अल्लाह ताला ने इसमें बहुत ही रिफ़त रखी है और इंशाअल्लाह ताला जो भी इसको पढ़ेगा वो इंशाअल्लाह इसकी हिकमत और दानाई से अल्लाह ताला उसको आशना करवाएंगे। ऐसी किताब है कि जिसकी बरकत से कई गुमराहों को अल्लाह ने ईमान की दौलत नसीब फरमाई है। कुरान करीम जो है वो हिदायत ही हिदायत है। अल्लाह ताला ने इसको मुकम्मल सहीफा करार दिया। दुनिया में सबसे ज्यादा पढ़े जाने वाली किताब जो है वो कुरान करीम है। इंशाअल्लाह ताला आप जरूर इसको पढ़िएगा, इस पर अमल कीजिएगा। अल्लाह के हुक्म से ये अमल जो है वो बेआसरा, नाउमीद, परेशान हाल लोग जो मायूस हैं, ऐसे अमल जो कर करके वो थक गए हैं, ये ऐसा अमल है जो 100% कबूलियत दुआ की शराइत पर पूरा उतरता है और लाखों औलिया के मुजर्रब मामूलात में शुमार होता है। अगर आपकी हर तदबीर उल्टी हो जाए, हर कोशिश बेकार हो जाए, हर मंसूबे में नाकामी का सामना करना पड़े, पुराने से पुराने जिन्नात, बंदिश, सख्त तरीन बीमारी में भी ये अमल इंशाअल्लाह ताला आपको हर आमिल से बेनियाज करके हर मुश्किल से निकलने का रास्ता मुहैया करेगा और नामुमकिन को मुमकिन बनाएगा। इस अमल की इजाजत सबको आम है क्योंकि ये कुरान करीम का है। इंशाअल्लाह ताला हर किस्म की बीमारी के लिए, परेशानी के हल के लिए इसको आप कर सकते हैं। इंशाअल्लाह ताला इसके करने से अल्लाह ताला आपको खैर व बरकत अता फरमाएंगे। अल्लाह ताला आपके तमाम मसाइल को हल फरमाएंगे। जिस तरह के अगर इंसान अनदेखी बिजली की पैमाइश कर सकता है, अगर इंसान अनदेखी हवा की रफ्तार का तयन कर सकता है, तो ये कैसे मुमकिन है कि मालिक कायनात इंसान के अनदेखे अमाल का वजन नहीं कर सकते। अमाल के वजन के बाद इंसान के मुकद्दर में या तो जहन्नुम की सूरत में जिल्लत आएगी या फिर जन्नत की शक्ल में हमेशा के लिए खुशियां हासिल होंगी। इंसान अपनी खुशियों को किस तरह से हासिल कर सकता है, इसके 2 तरीके हैं। एक तो इंसान अपने आने वाली जिंदगी कुरान और सुन्नत के मुताबिक गुजारने का अहद कर ले और दूसरा तरीका ये कि
انسان جو بدعمالیاں کر چکا ہے بدعمالیوں سے توبہ کر لے، کیونکہ جب انسان بعض اوقات ایسے ہوتا ہے کوئی دعا مانگ رہا ہوتا ہے لیکن اس کی دعا قبول نہیں ہو رہی ہوتی تو اس کے گناہ اس کے درمیان میں حائل ہوتے ہیں. تو اگر آپ مکمل طور پر اس عمل سے مستفید ہونا چاہتے ہیں تو سب سے پہلے اپنے گناہوں سے اللہ کے ہاں توبہ کیجیے. انشاءاللہ تعالیٰ دیکھیے گا کہ آپ کی تمام تر دعائیں قبول ہوں گی. وظیفہ کیا ہے؟ وظیفہ نہایت آسان ہے. کرنا آپ نے کیا ہے کہ سورۃ الفاتحہ کو آپ نے شروع سے پڑھنا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم سمیت. جب آپ شروع سے پڑھیں گے الحمدللہ رب العالمین، آپ نے پڑھنا اہدنا الصراط الذین انعمت علیہم، یہ آپ نے آیت جو ہے وہ 131 مرتبہ پڑھنی ہے. اہدنا الصراط الذین انعمت علیہم، یہ آپ نے اللہ تعالیٰ سے درخواست کرنی ہے 131 مرتبہ. جب آپ انشاءاللہ تعالیٰ اس کو پڑھیں گے اس کے بعد اول آخر درود شریف بھی لازمی پڑھ لیجئے، کیونکہ درود شریف جو ہے وہ قبولیت کے مقام تک پہنچا دیتا ہے آپ کے ہر عمل کو. تو آپ نے یہ لازمی کر لینا ہے 131 مرتبہ. اس کا کوئی ٹائم مقرر نہیں ہے، آپ کسی بھی وقت یہ عمل کر سکتے ہیں. اول آخر آپ تعداد میں درود شریف پڑھ لیں، 3 5 7 9 11 جتنا بھی آپ سے ہو سکے، اور درمیان میں آپ نے 131 مرتبہ یہ آیت سورہ فاتحہ کی اہدنا الصراط الذین انعمت علیہم آپ نے پڑھنی ہے. پھر اس کے بعد آپ نے اللہ تعالیٰ سے اپنی حاجت طلب کرنی ہے. جیسے کہ میں نے آپ سے ذکر کیا تھا کہ ایک واقعہ جو سچا ہے سری سکتی رحمت اللہ علیہ کا، وہ میں آپ سے ذکر کروں گی تاکہ آپ کو اس آیت کے ضمن میں یہ واقعہ میں آپ سے ذکر کری ہوں تاکہ اس آیت کو سمجھنے میں آپ کے لیے آسانی ہو جائے. ایک مرتبہ سری سکتی رحمت اللہ علیہ جا رہے تھے، دوپہر کا وقت تھا، انہیں نیند آئی. وہ کیلولا کی نیت سے ایک درخت کے نیچے سو گئے. کچھ دیر لیٹنے کے بعد جب ان کی آنکھ کھلی اور انہیں ایک آواز سنائی دی، انہوں نے غور کیا تو پتا چلا کہ اس درخت میں سے آواز آ رہی ہے جس کے نیچے وہ لیٹے ہوئے تھے. جی ہاں، جب اللہ تعالیٰ چاہتے ہیں تو ایسے واقعات رونما کروا دیتے ہیں. درخت ان سے کہہ رہا تھا یا سری کن مثلی، اے سری تو میرے جیسا ہو جا. وہ یہ آواز سن کر بڑے حیران ہوئے. جب پتا چلا کہ یہ آواز درخت سے آ رہی ہے تو آپ نے اس درخت سے پوچھا کیف اکون مثلک، اے درخت میں تیرے جیسا کیسے بن سکتا ہوں؟ درخت نے جواب دیا ان الذین یرموننی بالاحجار فارمیہم بالاسمار، اے سری جو لوگ مجھ پر پتھر پھینکتے ہیں میں ان لوگوں کی طرف اپنے پھل لوٹاتا ہوں، اس لیے تو بھی میرے جیسا بن جا. وہ اس بات کو سن کر حیران تھے اور وہ اس بات کو سن کر اور بھی زیادہ حیران ہوئے، مگر اللہ والوں کو اللہ تعالیٰ نے فراست دی ہوئی ہوتی ہے، لہٰذا ان کے ذہن میں فوراً خیال آیا کہ اگر یہ درخت اتنا ہی اچھا ہے کہ جو اسے پتھر مارے وہ اسے پھل دیتا ہے، پھر اللہ رب العزت درخت کی لکڑی کو اللہ تعالیٰ نے آگ کا ایندھن، آگ کی غذا کیوں بنا دیا؟ اس پر درخت نے جواب دیا اے سری میرے اندر خوبی بھی بہت بڑی ہے مگر اس کے ساتھ ساتھ ایک خامی بھی بہت بڑی ہے. اس خامی نے میری اتنی بڑی خوبی پر پانی پھیر دیا. اللہ تعالیٰ کو میری یہ خامی اتنی ناپسند ہے کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے آگ کی غذا بنا دیا. میری خامی یہ ہے کہ فَأَمْلَيْتَ بِالْهَوَا هَكَذَا هَكَذَا، جدھر کی ہوا چلتی ہے میں ادھر کو ہی ڈول جاتا ہوں، یعنی میرے اندر استقامت نہیں ہے. اِهْدِنَا الصِّرَاطَ الَّذِينَ أَنْعَمْتَ علیہم، اللہ پاک مجھے اس راستے پر چلائیے جن پر آپ نے انعام و اکرام فرمایا. تو وہ راستہ کون سا ہے؟ وہ راستہ گناہوں سے پاکیزگی کا ہے. وہ راستہ ہے جو اللہ کو پسند ہے. وہ راستہ ہے جن پر اللہ نے انعام و اکرام کیا. وہ راستہ ہے جب آپ اس کو چنیں گے تو اللہ آپ کی ہر دعا کو قبول فرمائیں گے انشاءاللہ تعالیٰ. ایسے مت ہو جایا کریے جب اللہ سے کوئی حاجت ہو تبھی اللہ کو پکارا جائے، تبھی مصلے بچھائے جائیں، تبھی اللہ سے مانگا جائے، بلکہ ہر وقت اللہ کی یاد میں مشغول رہا کریں. اللہ سے وہ راستہ مانگا کریں جس پر اللہ نے انعام و اکرام رکھ دیا آپ کے لیے. اللہ سے وہ راستہ آپ نے مانگنا ہے. جب انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو یہ توفیق نصیب ہوگی اس کے عمل کے کرنے سے، اللہ تعالیٰ انشاءاللہ اس راستے پر آپ کو چلائیں گے جس پر اللہ کے انعام و اکرام ہے دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی انشاءاللہ تعالیٰ. اللہ تعالیٰ آپ کو تمام تر اللہ تعالیٰ نے جو پوشیدہ اس کے اندر رکھے ہیں فضائل سے آپ کو انشاءاللہ تعالیٰ مستفید کروائیں گے. یہ جو اعمال ہیں جب آپ اس کو کر لیں گے تو اس کے بعد آپ نے انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھیے گا کہ کس طرح سے آپ کے مسائل حل ہوں گے. اللہ کے حکم سے اللہ تعالیٰ ہر بلا سے آپ کو محفوظ رکھیں گے، اپنے انعام و اکرام کے سائے میں رکھیں گے آپ کو. اللہ کے حکم سے انشاءاللہ اس کو معمول بنا لیں گے تو اللہ پاک ہر وقت آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھیں گے. اللہ تعالیٰ خیر و برکت سے آپ کو مستفید فرمائیں گے انشاءاللہ تعالیٰ. اللہ تعالیٰ کی خیر و برکت کے ٹھنڈے بادل آپ پر ہر وقت چھائے رہیں گے جب آپ یہ عمل کر لیں گے. اور یہ واقعات میں آپ سے اس لیے ذکر کرتی ہوں کہ آپ کو ان سے کچھ حاصل ہو، کچھ جو ان کے اندر نتیجہ ہے وہ
آپ کو اس سے سمجھ میں آئے کہ جو جہاں کی ہوا چلے وہیں پر نہیں ڈولنا، بلکہ اللہ تعالیٰ سے سیدھے راستے کی بھیک مانگنی ہے، اللہ تعالیٰ سے سیدھے راستے کا سوال کرنا ہے کہ یا اللہ ان لوگوں کے راستے پر چلا جن پر آپ نے انعام کرایا، ان لوگوں کے راستے پر مت چلانا جو جدھر کی ہوا چلتی ہے ادھر کو ہی ڈول جاتے ہیں، جدھر جس کو فائدہ نظر آئے ادھر کے ہی ہو جاتے ہیں، بلکہ اوپر کوئی بھی حالات آئے، کوئی بھی پریشانی آئے، وہ صرف اور صرف اللہ کی ذات سے جڑے رہتے ہیں، وہ صرف اور صرف اللہ کی ذات سے مانگتے ہیں۔ یہ وہی لوگ ہیں جن پر اللہ تعالیٰ اپنا انعام کرتے ہیں۔ تو انشاءاللہ آپ بھی یہ عمل ضرور کیجیے گا، آپ کو اس کا فائدہ ضرور حاصل ہوگا۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اگر اچھی لگی ہے تو لائک کر دیجیے، شیئر کر دیجیے اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیجیے۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔